अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम जी का जहां के नए एपिसोड के साथ एक मर्तबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर। वतन अजीज और हम सब के लिए ढेरों ढेर दुआओं के साथ अपने आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं। नाजरीन, मंदिर, मोबद और इबादत गाहें हर दौर में तामीर की जाती रही हैं और हजारों पैरोकार अपने अपने मजहब और अकीदे के मुताबिक इन इबादत गाहों में अपनी मजहबी रसूमात अदा करते रहे हैं। ज़हूरे इस्लाम के बाद मुसलमानों की अव्वलीन इबादत गाह के तौर पर मस्जिद कुबा तामीर की गई। फिर मस्जिद नबवी और फतेह मक्का के बाद हरम को एक मरतबा फिर इस्लामी तालीमात के मुताबिक असर नौ मुनज़्ज़म किया गया। जो जो इस्लाम फैलता चला गया वैसे वैसे ही दुनिया के तूलो अर्ज़ में खूबसूरत गुंबद और मीनारों वाली मसाजिद मंजर आम पर आने लगी। बाद अज़ां अरब की सरजमीन से उलमाए कराम, सूफिया कराम और मुबल्लिगीन इशात इस्लाम के लिए दुनिया के तूलो अर्ज़ में फैल गए और लोगों को इस्लामी तालीमात से रुशनास करवाने लगे। इब्तदा में मस्जिद ही वाहिद इबादत गाह हुआ करती थी, लेकिन वक्त के तकाजे के पेश नज़र दर्स गाहों का क़याम अमल में आया। बाद में इन इबादत गाहों के साथ गैर मुल्की तलबा के क़याम व तआम के लिए कमरों का भी इजाफा कर दिया गया, यानी सूफिया कराम ने खानकाह के कल्चर को फ़रोग़ दिया। आने वाले वक्त में मदारिस और इमाम बारगाहों का भी इजाफा किया गया, जिनका मकसद दीन की सरबुलंदी के लिए काम करना था। लेकिन नाआक़बत अंदेशी और फिरका वारियत की लहर ने इमाम बारगाहों को अहले तशय्युअ के लिए मखसूस करार दे दिया और ये तसव्वुर नुमाया किया जाने लगा कि शिया हजरात के यहाँ मसाजिद की जगह इमाम बारगाह तामीर की जाती है। इमाम बारगाह उस मुकाम को कहा जाता है जहाँ न सिर्फ मुहर्रमुल हराम के मखसूस अयाम में मजालिस और अज़ादारी का एहतमाम किया जाता है, बल्कि खुशी के दिनों में जश्न और मिलाद की महफिलें भी मुनक्कद की जाती हैं। इमाम बारगाह जिस मुकाम पर बनाई जाती है उसे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के नाम वक्फ कर दिया जाता है और उसका मालिक मतवल्ली कहलाता है। इस जगह की खरीदो फरोख्त नहीं की जा सकती। इमाम बारगाह दरअसल एक कम्युनिटी सेंटर के तौर पर इस्तेमाल होती है। इमाम बारगाह के मरकजी हॉल में अयाम अज़ा के दौरान मजालिस और खुशी के दिनों में मिलाद भी मनाए जाते हैं। इसके अलावा इलाके में फौतगी की सूरत में जनाजा और शादी की सादा सी तकरीबात का एहतमाम भी किया जाता है। मुहर्रम की आमद से पहले जिलहज के आखिरी दिनों में इमाम बारगाहों की तज़ईन व आराइश अपने अरूज पर पहुंच जाती है। इमाम बारगाह में आमतौर पर ताज़िया, अलम मुबारक, शबीह गहवारा हज़रत अली असग़र, शबीह ताबूत हज़रत अली अकबर और शबीह ज़ुलजनाह बरामद की जाती है। नाज़रीन, नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के ख़ानदान, उनके अहबाब के 72 अफराद की मैदान करबला में शहादत कुछ इस अंदाज से रकम हुई कि एक तरफ तो नाना के दीन की रखवाली का फरीज़ा अंजाम पाया, जबकि दूसरी जानिब हक़ की खातिर कुर्बानी की एक ऐसी मिसाल रकम हुई कि दुनिया में कहीं उसकी नज़ीर नहीं मिलती। इमाम बारगाह की तारीख़ पर नज़र दौड़ाएं तो पता चलता है कि ख़ानदान अहले बैत को दमिश्क में कैद कर दिया गया। एक साल बाद जब उन्हें रिहा किया गया तो उन्होंने सबसे पहले यही शर्त रखी कि उन्हें एक मकान दिया जाए जहां पर वो अपने शोहदा का सोग मना सकें। ख़ानदान अहले बैत ने 3 दिन तक इस मकान में क़याम किया। बीबी ज़ैनब शामी ख़वातीन को वाक़यात करबला सुनाया करती थी जो उन्हें पुरसा देने आती थी। यूँ ये मकान पहली इमाम बारगाह कहलाया। इस इमाम बारगाह में अज़ादारी का एहतमाम भी किया गया था। बाद के दौर में अज़ादारी दुनिया के मुख्तलिफ़ हिस्सों में फैल गई और आने वाले दौर में आइमा कराम ने करबला और मुहर्रम की रवायात को ज़िंदा रखा।
اس وقت تک اس حوالے سے تمام تقریبات مخصوص گھروں کے اندر ہی بیان کی جاتی تھیں اور حکومتی سختی کی وجہ سے عوامی سطح پر کبھی نہیں منائی گئیں۔ اموی دور حکومت سے 352 ہجری تک شیعوں کو محرم کی تقریبات کی ممانعت رہی۔ محققین کے نزدیک 963 عیسوی میں عراق کے شہر بغداد میں معز الدولہ ویلمی نے پہلا عزاخانہ تعمیر کروایا۔ مصر کے فاطمی حکمران المعز نے 358 میں مصر فتح کیا۔ بعد ازاں ان کے جانشین شام، حجاز اور یمن پر بھی قابض ہو گئے، جبکہ بعض محققین کا ماننا ہے کہ اسی فاطمی حکمران المعز نے جب قاہرہ میں محلات تعمیر کروائے تو ان محلات کے ساتھ مجالس عزا کے لیے مخصوص عمارتیں بھی بنوائیں۔ دور میں پہلی مرتبہ محرم الحرام کی تقریبات کا اہتمام کیا گیا اور یوم عاشور کے حوالے سے تعطیل کا اعلان بھی کیا گیا۔ لوگوں کو اجازت دی گئی کہ وہ محرم الحرام کی تقریبات کا اہتمام کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ عزاداری اور دیگر محافل اور مجالس کا اہتمام بھی کر سکتے ہیں۔ برصغیر میں مجالس اور عزاخانوں کا وجود امیر تیمور سے بہت پہلے سے پایا جاتا ہے۔ قیاس یہی ہے کہ ہندوستان میں اولین حاکموں میں سے کسی نے عزاخانہ تعمیر کروایا ہوگا۔ جنوبی ہند کا تاریخی شہر جون پور سلطان فیروز شاہ تغلق نے تعمیر کروایا تھا۔ اس شہر میں عزاخانوں کی تاریخ بہت واضح دکھائی دیتی ہے۔ 1401 عیسوی میں ہندوستان میں امیر تیمور کے زمانے میں بھی محرم کے مہینے میں تعزیہ داری کی روایات ملتی ہیں۔ اس کے بعد لکھنؤ اور اودھ کی امام بارگاہیں بھی ہندوستان کی سرزمین پر نمایاں دکھائی دیتی ہیں۔ علاوہ ازیں روہڑی اور ملتان شہر کے عزاخانے اور امام بارگاہیں بھی تاریخی لحاظ سے نہایت اہمیت کی حامل ہیں۔ لاہور میں عزاداری کی روایات تو زمانہ قدیم ہی سے موجود رہی ہیں، لیکن تعزیے کے حوالے سے سید غلام حسین شاہ المعروف گامے شاہ کا نام خاص طور سے قابل ذکر ہے۔ کہا جاتا ہے کہ سانحہ کربلا اور عزاداری کی روایات کو زندہ رکھنے میں ان کا کردار نہایت اہم تھا۔ میں عزاداری کے قدیم مراکز صرف اندرون شہر میں ہی واقع تھے اور اندرون شہر 12 دروازوں کے درمیان آباد تھا۔ عزاداری اور امام بارگاہوں کے حوالے سے موچی دروازے کو خاص اہمیت حاصل رہی ہے۔ قدیم دور سے ہی اندرون موچی دروازہ شیعان علی کا خاص مرکز رہا ہے۔ ایک اندازے کے مطابق اندرون موچی دروازے میں تقریباً 200 سے زائد امام بارگاہیں موجود ہیں، جن میں سے تقریباً 15 تاریخی لحاظ سے نہایت اہمیت کی حامل ہیں۔ ناظرین، اس وقت ہم موچی دروازے سے اندر داخل ہو چکے ہیں۔ یہاں سے 100 سے 150 فیٹ کے فاصلے پر دائیں جانب ایک تنگ سا راستہ نکلتا ہے، جہاں پر ایک قدیم حویلی موجود ہے جسے لال حویلی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ ناظرین، اس وقت میں لال حویلی کے باہر موجود ہوں، جو لاہور خاص طور سے اندرون موچی دروازے کی قدیم امام بارگاہوں میں سے ایک ہے۔ اس کے سنِ تعمیر کے بارے میں تحریر ہے کہ یہ 1910 میں تعمیر کی گئی۔ قیام پاکستان سے بہت پہلے ہی سے اس امام بارگاہ میں محافل کا انعقاد کیا جاتا ہے اور عزاداری کا اہتمام بھی کیا جاتا ہے۔
1860 میں تعمیر ہونے والی اس عمارت کو امام حسین علیہ السلام کے نام مختص کر دیا گیا تھا، جہاں تقریباً 130 سال پرانے نوادرات آج بھی موجود ہیں۔ یہاں لگے جھومر، لائٹس، فانوس اور دیگر برقی کمکمے سب کا تعلق زمانہ قریب سے ہے، جو تقریباً 100 سال سے زیادہ کے عرصے پر محیط ہے۔ یہاں 29 ذی الحج سے ہی تیاریوں کا آغاز کر دیا جاتا ہے اور پوری امام بارگاہ کو سجایا جاتا ہے۔ لائٹس کے علاوہ یہاں پرانی پینٹنگز کو بھی دیواروں بھی کیا جاتا ہے۔ 1 سے 2 بجے تک خواتین کی مجالس ہوتی ہیں، جبکہ بعد میں مرد اہل بیت کے لیے مرثیے اور نوحے کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ خطیب ان مصائب کا بھی ذکر کرتے ہیں جو خاندان اہل بیت کو میدان کربلا میں پیش آئے۔ جب سنا نا کہ یہ مشق ساتھ لے جاؤ تو ایک مرتبہ بھی نہیں کہا کہ مولا میں تو آج کے دن کا انتظار کر رہا تھا۔ خاموشی سے مشق اٹھائی، میدان کی طرف چلنا شروع کیا، 4000 کے لشکر کو فرات سے ہٹایا۔ ظالم جانتے تھے کہ ہم عباس کو اس طرح سے عباس کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے۔ مولا نے مشق بھری نا تو خود بھی پیاسے تھے، لیکن پانی کو ہونٹوں تک نہ لائے۔ کیوں؟ شاید یاد آ گیا ہو کہ بابا علی آخری سانسوں میں کہہ رہے تھے، عباس تمہاری وجہ سے میرا چہرہ قیامت میں نورانی ہوگا۔ عباس اگر پانی پہ قبضہ کر لو پانی نہ پینا۔ ارے یہ غلام کس طرح سے پانی پیے؟ ارے جس کا آقا حسین پیاسا ہو، اس کے بچے پیاسے ہوں۔ ایک مرتبہ مشق بھری، واپس چلنا شروع کیا۔ ایک ظالم نے چھپ کے وار کیا، میرے مولا کا بازو جدا ہوا۔ بڑھتے جا رہے ہیں، مشق کو دانتوں میں دبوچا، تیز تیز جا رہے ہوں گے۔
आज से पहले अगर मकसद ये था कि जंग करूंगा, आज मकसद ये था कि पानी पहुंचा दूं। यहां दूसरा वार हुआ, मेरे मौला का बाजू कटो। अरे तेजी तेजी से जा रहे हैं, यहां तीरों की बरसात हुई। एक तीर आंख में लगा, एक तीर सीने में लगा। मेरे मौला बढ़ते जा रहे थे। अरे मश्क में तीर का लगना था, अब्बास की आस टूट गई। चलते घोड़े से जमीन पर आए, हाथ न थे सहारा ले सकते होते। आंख में तीर था ना, जानू में दबोच के निकालना चाहते थे। यहां जालिम ने गुर्ज मारा, मेरे मौला का सर शिकाफ्ता हूं। आवाज दिए, भाई अपने भाई की खबर लीजिए। बाज़ उलमा ने कहा आज से पहले कहते थे या अबा अब्दुल्लाह, ए आका, ए मौला, आज क्यों पुकारा भाई? बाज़ ने कहा शायद गिरते गिरते माँ की जियारत हुई थी, कह रही थी हाय मेरा बेटा अब्बास। जमीन पर आए, उधर हुसैन खड़े हुए, अलान इनका सरा ज़हरी। अब्बास मेरी कमर टूट गई। मक्तल के जुमले हैं। जब अब्बास की तरफ जा रहे थे, जमीन पर कुछ देखा, झुक गए, उठाया, सीने से लगाया, फिर आगे गए, दूसरा बाजू उठाया, सीने से लगाया, अब्बास के सरहाने पहुंचे। बाज लोगों ने कहा सर उठा के जानू पे रखो। अब्बास ने कहा मौला इस गुलाम का सर नीचे रख दीजिए, इसलिए कि आपका सर उठाने वाला कोई ना होगा। मौला हुसैन के दिन में उनके बच्चों की याद में और उनकी कुर्बानियाँ जो हमें हर साल ताज़ा कर देती हैं। हम उनकी याद में ये मजालिस महफिल गम के दिन है कि इसको याद रखें, ये भूले ना कोई भी। इसीलिए ये दिन हमारे लिए बहुत ख़ास होते हैं कि परवरदिगार आलम इन्हीं के सदक़े में सब तरफ अमन और मान और सुकून चैन दे। दुनिया भर में मजालिस अज़ा यहाँ पर मुनक्कद की जा रही हैं, जहाँ पर तमाम अज़ादारान हुसैन अहले बैत अलैहिस्सलाम के घराने को पुरसा देने आते हैं। इन मजालिस से हम सिर्फ यहाँ पुरसा देने नहीं आते, हमें यहाँ से बहुत सबक मिलता है, जैसे कि इंसान की किरदार साजी होती है। उसके अलावा दुनिया में जितने मज़लूमीन मौजूद हैं उनके हक़ में खड़े होने की जुर्रत पैदा होती है। तो जैसे कि इसराइल को मुत्तहिदा अरब इमारात ने कबूल कर लिया, पाकिस्तान में मौजूद जो अज़ादार हैं वो पाकिस्तान की हुकूमत पर प्रेशर डालेंगे, वो ऐसा कभी भी नहीं होने देंगे, क्योंकि हम जो हैं हमने ये सबक करबला से हासिल किया है कि मज़लूम के हक़ में खड़े होना है और ज़ालिम के ख़िलाफ़ खड़ा होना है। तो दुनिया में जहाँ कहीं भी मज़लूमीन मौजूद हैं वहाँ पर हम उनके साथ खड़े हैं और करबला से ताल्लुक़ रखने वाला हर एक शख्स मज़लूमीन की हिमायत के लिए उनके साथ खड़ा। 10 मुहर्रम की सुबह यहाँ जंजीर जनी भी की जाती है। 9 मुहर्रम को मगरिब के बाद निसार हवेली से जुलजना का जुलूस बरामद होता है, जो मुबारक हवेली से होता हुआ वाजिद अली शाह की हवेली तक 9 बजे के करीब पहुँचता है, जहाँ से इसकी रवानगी लाल हवेली की जानिब कर दी जाती है। कहा जाता है कि मोची दरवाजे की सबसे कदीम इमाम बारगाह बाबा सईद शाह की है, जो कि आखिरी मुगल ज़माने से ताल्लुक़ रखती है। जगह जगह कदीम और जदीद इमारतों का इम्तज़ाज बकसरत दिखाई देगा।
محرم الحرام کے حوالے سے خاص طور پر ابتدائی ایام ہی سے یہاں پر سبیلیں لگائی جاتی ہیں. اس وقت بھی ہم ایک پانی کی سبیل کے سامنے موجود ہیں. آئیے ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. یہ آپ پانی کی سبیل یہاں پر لگائے ہوئے ہیں, تو آپ کا کیا مقصد, آپ کیا فیلنگ کیا ہوتی ہے, کیا مقصد ہوتا ہے آپ کا؟ کربلا کی یاد میں لگاتے ہیں ہم, امام حسین سبیل ان کی یاد میں لگاتے ہیں, شہیدوں کی. آپ کو محسوس کیا ہوتا ہے, کیا فیلنگ آتی ہے آپ کو دوسروں کو پانی پلاتے ہوئے؟ محبت ہے, بس محبت ہے, ہمیں کو سکون ملتا ہے, دل کو سکون راحت ملتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹی لگائی ہے ہماری, ہم پلا رہے ہیں پانی پلاتے ہیں, شربت دودھ سب چیز تک تمام کرتے ہیں ہم. کس دن سے کس دن تک لگاتے ہیں آپ؟ 10 دن تک لگاتے ہیں ہم. ناظرین, میرے عقب میں آپ حویلی تجمل شاہ دیکھ رہے ہیں, جسے واجد علی شاہ کی حویلی بھی کہا جاتا ہے. اندرون موچی دروازے میں یہ بھی قدیم امام بارگاہوں میں سے ایک ہے. مرکزی جلوس ذوالجناح کا نثار حویلی سے برآمد ہوتا ہے اور یہاں سے ہوتے ہوئے موچی دروازے کی دیگر امام بارگاہوں سے گزر تجمل شاہ حویلی کے سامنے موجود ہے, جو کہ قدیم بارگاہوں میں سے ایک ہے. اس وقت ہمارے ساتھ ایک صاحب موجود ہیں جو اس حویلی کے بارے میں تفصیلات سے ہمیں آگاہ کریں گے. جی, یہ واجد علی شاہ صاحب کی حویلی مشہور ہے, لیکن یہ ان کے بزرگوں کے نام سے جو تھے عباس شاہ صاحب, وہ ان کے نام سے, ان کے بڑے پہلے سنت جماعت تھی. بعد میں بلکہ واجد علی شاہ صاحب نے بعد ترجمہ قرآن پاک مولانا عبید اللہ انور سے پڑھا ہوا ہے, شیراں والے جو مولانا احمد علی لاہوری کے بیٹے تھے. تو شاہ صاحب نے مجھے بتایا تھا کہ جب ہماری حویلی بنی تو لوگ کہتے تھے قیامت آ گئی ہے, 4 آنے مزدور اور 8 آنے راج اور 9 آنے یہ آرچ بنانے والا لیتا تھا. اور جب آپ کی حویلی بنی ہو تو 2 آنے مزدور, 4 آنے راج اور 5 آنے آرچ بنانے والا لیتا تھا. شاہ صاحب کی زبانی, ہم تو پیدا بھی نہیں ہوئے ہوں. یہ بس مجھے تھینک یو. یہاں سے مطلب جلوس وغیرہ بھی کوئی نکلتا ہے کوئی اس حوالے سے؟ میں بتاتا ہوں, یہ جو زیارت آتی ہے نا, اس کا لائسنس یا نوابوں کے پاس ہے یا ان کے پاس ہے, باقی امام بارگاہ والوں کے پاس بھی لائسنس نہیں ہے, اور وہ سامنے اور ادھر ادھر جہاں جہاں زیارت جاتی ہے ان کے پاس لائسنس نہیں ہے. یہ لائسنس والے ہیں. بہت شکریہ, بہت شکریہ. لنگر کے انتظامات کے بارے میں بتائیں کہ کہاں پہ تیار کیا جاتا ہے اور یہاں پہ جہاں جہاں زائرین ہیں ان تک کیسے پہنچایا جاتا ہے, کیا انتظامات کیے جاتے ہیں؟ ہمارا انتظام اپنا خود ہی ہوتا ہے, کچن بنایا ہوا ہم نے پیچھے, وہاں ہمارا لنگر کا انتظام ہوتا ہے, وہیں پیکنگ ہوتی ہے. اس کے بعد جب اختتام پر مجلس ہوتی ہے تو ہم لنگر تقسیم کرتے ہیں, کیلا کیلا آدمی باہر نکالتے ہیں, لنگر تقسیم کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم سب کچھ 12 محرم تک یہ سلسلہ چلتا ہے. اس میں 4-5 دن جو آتے ہیں وہ زیارتوں کے آتے ہیں. 4 محرم کو علم برآمد ہوتا ہے, 5 کو جھولا برآمد ہوتا ہے اور 6 کو ذوالجناح. وہ جو ہوتا ہے سنگتیں آتی ہیں, اس کو بٹھا کر ہم لنگر کراتے ہیں. ہمارے پاس انتظام سارا ہوتا ہے. اس کے علاوہ ہم سب کو اور کچھ کرتے ہیں, اگر کچھ کہیں تو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. ناظرین, یہاں پر ایک اور صاحب ہیں, ان سے بات کرتے ہیں کہ محرم الحرام کے حوالے سے یہاں پہ یہ لوگ کس طرح کی تیاریاں کرتے ہیں؟ چاند رات سے ہی ہمارا سلسلہ سٹارٹ ہو جاتا ہے. عزاداری امام حسین علیہ السلام, ہم چاند رات سے لے کے آخر سفر کے اینڈ تک ہم مولا کا عزاداری اور زائرین کو لنگر کرانے میں, تقسیم کرنے میں ہر وقت ہماری کوششیں جاری ہوتی ہیں. اور اچھا ہمارے اپنے انتظامات, امام بارگاہ میں جہاں مجلس قائم کی جاتی ہے, اس کے ساتھ ہماری ایک بارگاہ کے اندر ہی جگہ ہوتی ہیں جہاں زائرین کو بٹھا کے لنگر امام حسین علیہ السلام کروایا جاتا ہے. اور سیکیورٹی کے لحاظ سے ہمارے بہت اچھے انتظامات ہیں. 4 محرم کو یا علم برآمد ہوگا تو انشاءاللہ 5 کو جھولا برآمد ہوگا اور 6 کو شبیہ ذوالجناح.
پھر باقاعدہ اس کا پھر ماتمداری کا سلسلہ جاری ہوتے ہوئے باقاعدہ 7 محرم کو پورا ایک جلوس شبیہ ذوالجناح کا برآمد ہوگا. اس کے مطابق پھر ساری زیارتیں نکلیں گے، جھولا، علم وغیرہ. پھر 9 محرم کو شبیہ ذوالجناح جو نثار حویلی سے راستہ ہوتا ہوئے خواجہ امام بارگاہ نارووالی میں آئے گا. اس کے ساتھ ہی ماتمین کا جلوس کے ساتھ برآہستہ کربلا گاہ میں شاہ جا کے ودیع ہوگا. جی ناظرین، موچی دروازے کی تنگ گلیوں سے ہوتے ہوتے ہم اس وقت اس حویلی کے سامنے کھڑے ہیں جسے مبارک حویلی کے نام سے جانا جاتا ہے. کہا جاتا ہے کہ 3 بھائی میر بہادر علی، میر نادر علی اور میر بہار علی نے اس کو تعمیر کروایا، جسے محمد شاہ رنگیلا کے عہد میں تعمیر کیا گیا تھا. اس کی تکمیل کے بعد تینوں بھائی اس حویلی میں آ کر آباد ہوئے. کہا جاتا ہے کہ اسی مہینے جب تینوں بھائی یہاں منتقل ہوئے، اسی مہینے ان کے ہاں میر بہادر علی کے ہاں ایک بیٹے کی ولادت ہوئی اور یہاں پر ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس کی وجہ سے اس حویلی کو مبارک حویلی کا نام دیا گیا. اور حضرت علی علیہ السلام کا تعزیہ بھی موجود ہے. 21 رمضان المبارک کو یہاں سے ان کی شہادت کے موقع پر فجر کے وقت تعزیہ برآمد کیا جاتا ہے. اس عمارت سے مبارک حویلی سے 21 رمضان المبارک کو تعزیہ نکالا جاتا ہے، لیکن 9 محرم کے حوالے سے یہاں پر کیا انتظامات کیے جاتے ہیں؟ آئیے یہاں کے کیوریٹر سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ بتائیں کہ 9 محرم کے حوالے سے یہاں پہ کیا انتظامات کیے جاتے ہیں؟ 9 محرم کو جو ہے نا ادھر لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا، تو ادھر جو ہے نا زیارت کے انتظار میں بیٹھا ہے. زیارت جو ہے نا وہ ادھر حویلی میں آتا ہے، تو یہ سب جگہ میں زیارت کے لیے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. لوگ ادھر بھی بیٹھے ہوتے ہیں زیارت کا انتظار میں. 2 بجے 1 بجے جو ہے نا ادھر زیارت پہنچ جاتا ہے، تو زیارت ادھر بھی کر لیتے ہیں. تو انتظامات کس طرح کے کیے جاتے ہیں؟ کھانے کے حوالے سے، پانی کے حوالے سے، اور جو دوسرے سیکورٹی کے انتظامات ہیں وہ کس طرح کے کیے جاتے ہیں؟ سیکورٹی بھی جو ہے نا سب ہوتے ہیں، پولیس والے بھی ہوتے ہیں، دوسرے سیکورٹی بھی ہوتے ہیں، اور سول والے بھی ہوتے ہیں، اور کھانے پینے بھی تبرک ہوتے ہیں. ہر لنگر ہوتے ہیں، پکتے ہیں لنگر وغیرہ، ہر چیز پکتے ہیں.
तो खाना जो है, जो लंगर आप बनाते हैं, वो किस जगह पे इंतज़ाम किया जाता है उसका? और वो इधर पीछे जो हमारा साइड है ना, वहाँ पकता है ना, फिर इधर ही लोगों को देते हैं इसी साइड पर। जी, तो नाज़रीन, अब हम आपको लिए चलेंगे निसार हवेली में, जहाँ पे नामी मुहर्रम को जुलजना का जुलूस जो है वो निकाला जाता है, और इस हवेली से भी लोग साथ शामिल हो जाते हैं। वो जुलूस कहाँ से होता हुआ कहाँ पर पहुँचता है, इसके बारे में हम आपको मज़ीद मालूमात देंगे। अभी हम आपको निसार हवेली लिए चलते हैं। अब हम इस हवेली से जा रहे हैं निसार हवेली की तरफ। किसी ज़माने में ये दोनों एक ही इमारत हुआ करती थी, लेकिन बाद में विरासत के कानून के तहत जब इसका बंटवारा हुआ तो मुबारक हवेली और निसार हवेली के दरमियान में भी दीवार खींच दी गई। अब हम आपको बताएंगे कि निसार हवेली में मुहर्रमुल हराम के हवाले से क्या इंतजाम किए जाते हैं। नवाब अली रज़ा कज़लबाश ने अपनी ज़िंदगी में इस इमारत में बहुत सी तब्दीलियाँ की। मशरिक़ की जानिब बड़ा दरवाज़ा निकाला और बड़े बड़े दालान, सहन और इमारतें बनवाईं। नवाब अली रज़ा ख़ान कज़लबाश के इंतकाल के बाद उनके जाननशीन नवाब नवाज़िश अली ख़ान ने इस हवेली की तामीर व मरम्मत पर ख़ुसूसी तवज्जो दी। उन्होंने इसे 2 हिस्सों में तकसीम किया, जिसके एक हिस्से में बावर्ची खाने का सामान रखा जाता था और यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक गुरबा और फुकरा को खाना खिलाया जाता था। ये हवेली आज निसार हवेली कहलाती है। उस दौर से उन्होंने इस हवेली में मजालिस मुहर्रम मुनक्कद करवाने का सिलसिला शुरू किया, जो आज भी जारी है। नाज़रीन, इस वक्त हम निसार हवेली में मौजूद हैं, जो मुबारक हवेली से मुत्तसिल है। किसी ज़माने में ये दोनों एक ही इमारत थी, जैसा कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं। हमें बताया गया है कि यहाँ पर जुलजना को तैयार किया जाता है और 9वीं और 10वीं मुहर्रम की दरमियानी शब उसे तैयार करके यहाँ इस सहन के वस्त में लाया जाता है, जहाँ से उसको साइड के दरवाजे से बरामद किया जाता है और लाखों ज़ायरीन उसकी ज़ियारत के लिए यहाँ पर मौजूद होते हैं। और ये जुलजना मुख्तलिफ़ जगहों से होता हुआ 10वीं मुहर्रम की शब को गामे शाह करबला के मुकाम पर पहुँचता है। में अश्कबार निसार हवेली से 10वीं मुहर्रम के आगाज़ के साथ ही जुलूस बरामद करते हैं, जो मुबारक हवेली से होता हुआ तजम्मुल हवेली की जानिब बढ़ता है। तजम्मुल हवेली से ये जुलूस दिगर इमाम बारगाहों से गुजरते हुए रात 12 बजे बाबुल हवाइज पहुंचता है।
यहाँ से हम आपको बाबुल हवाइज लिए चलेंगे, वहाँ पर भी ज़ायरीन की कसीर तादाद ज़ुलझुना के जुलूस में शिरकत के लिए आती है। नाज़रीन, बाबुल हवाइज जिसके बारे में कहा जाता है कि ये इमारत 1860 में तामीर हुई और यहाँ पर दुआएं मुस्तजाब होती हैं। बाबुल हवाइज ज़रूरतों की दरगाह या अपनी ज़रूरतों तक पहुँचने के रास्ते के मायनों में इस्तेमाल होता है। इसका उन्वान इमाम काज़िम अलैहिस्सलाम, हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम और अली असगर अलैहिस्सलाम के लिए इस्तेमाल होता है। लाहौर में इन्हीं से मंसूब एक इमाम बारगाह बाबुल हवाइज के नाम से अंदरून मोची गेट में मौजूद है। ईरान के सफ़वी ख़ानदान ने इस हवेली को 1860 में तामीर करवाया। आज भी ये हवेली इमाम बारगाह अस-सैयद रज़ा शाह सफ़वी के नाम से जानी जाती है। निसार हवेली से बरामद होने वाला जुलूस जब बाबुल हवाइज पहुँचता है तो न सिर्फ यहाँ मौजूद ज़ायरीन जुलूस में शिरकत कर में शामिल हो जाते हैं। लाल हवेली से ये जुलूस मोहल्ला शिया की जानिब पड़ता है, जहाँ कश्मीरी मस्जिद में अज़ान अली अकबर दी जाती है और नमाज फजर अदा की जाती है। अकबर की आवाज गूंजी,
یہ جلوس اپنی حتمی منزل کربلا گام شاہ کی طرف بڑھتا ہے اور رات 10 بجے کے قریب وہاں پہنچتا ہے اور شام غریباں برپا کی جاتی ہے۔ ناظرین، اس وقت ہم کربلا گام شاہ کے باہر موجود ہیں۔ یہ وہی جگہ ہے جہاں پر محرم الحرام کے حوالے سے لاہور کا مرکزی جلوس اختتام پذیر ہوتا ہے۔ ناظرین، ہم نے کوشش کی کہ اپنے اس پروگرام میں پیش کیے جانے والے تمام واقعات کو حقائق کی کسوٹی پر پرکھتے ہوئے آپ کے سامنے پیش کریں۔ ہم اپنی اس کوشش میں کس حد تک کامیاب رہے، اپنی رائے سے ہمیں آگاہ ضرور کیجیے گا۔ آئندہ کسی نئے پروگرام، کسی نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ جب تک کے لیے اپنی میزبان نسرین بٹ کو پروگرام جی کا جہاں کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔